बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मैंने आपको आज जितनी खबरें और वीडियोस दी हैं, एक ही बात बताई है कि अब पाकिस्तान की बारी है और पाकिस्तान एक्शन लेगा और पाकिस्तान एक्शन ले रहा है। और जो पाकिस्तान दुश्मन हैं उनके ऊपर ज़मीन तंग की गई है। तो जनाब, कुछ और खुशखबरियों के साथ, कुछ और पाकिस्तान दुश्मनों के लिए बुरी खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। अब पाकिस्तान ने जो आखिरी काम किया वो अफगानिस्तान वाला था और मैंने आपको खबर दी कि वहां पे अब शोर मच गया जी, ये जो बलोच मुहाजिरीन तशरीफ लाए हुए हैं इनको गिरफ्तार ना किया जाए। हालांकि वो लोग हैं जो BLA या BLF से ताल्लुक है और पाकिस्तान के ऊपर हमले कर रहे हैं। लेकिन अब बात इससे आगे चली गई है और बात मशरक़े वुस्ता के अंदर चली गई है। इनका एक पूरा नेटवर्क है, BLA या जितनी ये जो कलअदम तंजीमें हैं, और कोई इनका फाइनेंस का डिपार्टमेंट देखता है, कोई फैसिलिटेट करता है हर उस जगह पे जहां पे ये आज़ादी के साथ काम कर सकते हैं या इनका ख्याल ये है कि इन तक चीज़ें पहुंच नहीं सकती। मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर भी एक ऐसा ही नेटवर्क खड़ा किया गया था जिसको चंद रोज पहले पाकिस्तान ने नहीं, क्योंकि पाकिस्तान तो पकड़े गिरफ्तारी करे तो जबरी गुमशुदगी का इल्जाम लगा दिया जाता है या कोई और बात कर दी जाती है। तो मुत्तहिदा अरब अमारात की खुफिया एजेंसी ने छापा मार के कुछ कार्रवाइयां की थी और उसके अंदर एक अहम जो शख्स है उसको गिरफ्तार किया गया था। उस वक्त भी मैंने आपको यह खबर दी थी कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने गिरफ्तारी कर ली है। अब उससे बड़ी खबर आ गई है कि उस BLA से ताल्लुक रखने वाले शख्स को मुबैयना तौर पर, मैं दोबारा से कह रहा हूं कि मुबैयना तौर पे BLA के कमांडर को, जिसका ताल्लुक बताया जाता है कि इन तंजीमों के साथ है, उसको पाकिस्तान के हवाले कर दिया गया है। ये शख्स कौन है, पाकिस्तान में कहां पे आया है और किस इदारे की तहवील में इसको दे दिया गया है, ये तमाम डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर मिलेंगी। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचते रहे। मामला कुछ यूं है कि पाकिस्तान अपने दुश्मनों को हर तरह से, हर लिहाज से और हर जगह के ऊपर टारगेट कर रहा है। सबसे पहला काम हमने अपनी सरजमीन के ऊपर शुरू किया। तुर्बत के अंदर फड़काए 3, वहां से हम दत्ता खेल आए, दत्ता खेल के अंदर आज सुबह सवेरे 2 फड़काए और उसके बाद बात चली गई अफगानिस्तान के अंदर। और अफगानिस्तान से खबर यह आई कि वहां के जो तालिबान का इंटेलिजेंस विंग है, बिल्कुल उसी तरह से जैसे पाकिस्तान के अंदर इंटेलिजेंस के इदारे हैं, हमारा CTD का इदारा है जो दहशतगर्दी को देखता है, हमारा IB का इदारा है, हमारा ISI का इदारा है, हमारा MI का इदारा, इस किस्म के बहुत सारे इदारे हैं। तो तालिबान के पास भी उनका डायरेक्टोरेट ऑफ इंटेलिजेंस मौजूद है। इस डायरेक्टोरेट ऑफ इंटेलिजेंस ने गिरफ्तारियां की और बताया गया कि सारे वो लोग जो BLF BLA के लोग हैं जो मुबैना तौर पे नोशकी और पंजगोर वाकयात से जिनका ताल्लुक है, उनको तालिबान ने न सिर्फ अरेस्ट किया है बल्कि उनको अननाउन प्लेसेस के ऊपर मुंतकिल कर दिया गया है जहां पे उनसे तहकीकात की जा रही हैं। अब जनाब, यहां से बात निकल के अफगानिस्तान से होते हुई मशरक़े वुस्ता तक पहुंच गई है, जिसका मतलब यह है कि पाकिस्तान दुश्मनों के खिलाफ जो क्लीन अप ऑपरेशन है वो पाकिस्तान से, अफगानिस्तान, ईरान से होता हुआ मशरक़े वुस्ता पहुंच गया है। और वहां पे एक बहुत बड़ी खबर है और एक वो शख्स जो पाकिस्तान के खिलाफ मुबैना तौर पे, जिसके ऊपर इल्जाम है कि वो पाकिस्तान के हवाले से या पाकिस्तान के खिलाफ मुख्तलिफ सरगर्मियों में मुलव्विस रहा है, उसकी गर्दन तक पाकिस्तान का हाथ पहुंच गया, या ये कहिए कि उसकी गर्दन पाकिस्तान के हाथों में आ गई है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। अब थोड़ी सी कुछ एक और बात आपको बता के फिर मैं अगली डिटेल पे जाऊंगा। पिछले चंद हफ्तों के दौरान पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान आला सतह के कुछ राब्ते हुए हैं, जिसमें वली अहद मोहम्मद बिन जैद और इमरान खान के दरमियान कॉन्टिन्यूस राब्ते थे। अब हमारा ख्याल यह था कि जो राब्ते हैं शायद ये यमन के मामले को लेके हैं, क्योंकि यमन के अंदर वो पाकिस्तान की जो मदद है वो चाहते हैं। उसकी वजह यह है कि हौसी मुसलसल हमले कर रहे हैं, उन्होंने ड्रोन्स हमले किए हैं, उन्होंने मिसाइल हमले किए हैं और फिर उसके बाद इस हफ्ते के अंदर यह खबर आई है कि एक इराकी मलेशिया ने भी एक हमला किया है, स्ट्राइक की है। अब यह इंतहाई खतरनाक बात है और ये लोग कह रहे थे कि ईरान को सिग्नल
ان کی طرف سے آیا ہے. تو ایسے میں شاید خیال یہ تھا کہ وہ پاکستان سے کوئی مدد چاہتے ہیں کہ پاکستان کوئی مدد کرے, یہاں پہ اپنی کوئی ملٹری کی مدد کرے, کوئی انٹیلیجنس کی مدد کرے, یا پھر ایران کے اوپر تھوڑا دباؤ ڈالے یا ایران سے بات کرے کہ اس معاملے کو بات چیت سے جو ہے وہ حل کیا جائے. لیکن اب اس ساری صورتحال کے دوران ہوتا یہ ہے کہ آج سے کوئی 10 دن پہلے 27 جنوری کو متحدہ عرب امارات کے ادارے جو ہیں وہ ایک گرفتاری کرتے ہیں, اور ایک جو علاقہ ہے جو ان کے اپنے سٹی کے اندر ان کے انٹیلیجنس اداروں نے ایک شخص کو مبینہ طور پہ اریسٹ کر لیا. اس وقت اس کے بارے میں کوئی اعلان نہیں کیا گیا. وہاں پہ لوگوں نے یہ کہا جی اس کو اغوا کر لیا گیا ہے, اور تھانے کے اندر انہوں نے درخواست بھی دے دی کہ یہ شخص اغوا ہو گیا. اب یہ جو شخص ہے اس کا تعلق پاکستان سے ہے, اور یہ پاکستانی نیاد شخص ہے. ایک بات آپ کو غور کرنی ہے کہ یہ پاکستانی ضرور ہے, لیکن پاکستان نے اس کو گرفتار نہیں کیا. اس کو گرفتار متحدہ عرب امارات کے خفیہ اداروں نے کیا ہے, اور جس شخص کو گرفتار کیا گیا ہے اس کا تعلق بلوچستان کے علاقے خزدار سے ہے. اب اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام عبدالحفیظ زہری ہے, اور بتایا جاتا ہے کہ پچھلے 10 سال سے یہ متحدہ عرب امارات کے اندر مقیم تھا اور وہاں پہ یہ کاروبار کرتا تھا جناب. اب ایک چیز یہاں پہ اور آپ کو معلوم کرنی ہے کہ اس عبدالحفیظ نامی شخص کو پاکستان کے حوالے کر دیا گیا ہے. کب, کہاں, کیسے کیا گیا, یہ بات بتانے سے پہلے ایک اور بات آپ کا جاننا ضروری ہے. عبدالحفیظ زہری کا ایک کزن تھا راشد حسین, وہ بھی یہاں پہ متحدہ عرب امارات کے اندر کچھ عرصہ پہلے مقیم تھا. اس کو بھی بالکل اسی طرح سے وہاں کے اداروں نے گرفتار کیا, اور گرفتار کرنے کے بعد پاکستان کے حوالے کر دیا, اور اب اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اور یہ کہتے ہیں جی ان کے بھائی کو اور ان کے والد کو یہاں پہ پاکستان کے اندر جناب وہ فورسز نے مار دیا, جبری گمشدگی, اس قسم کے الزامات یہ لگاتے ہیں. اب یہ جو عبدالحفیظ ہے اس کو معلوم یہ ہوا ہے کہ آج سے 2 روز پہلے یا 3 روز پہلے 2 فروری کو وہاں سے پاکستان منتقل کیا گیا ہے. اب ان کے اہل خانہ اور ان سے جو ان کے حمایتی ہیں, ان سے جڑے ہوئے اس نیٹ ورک کے لوگ ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی بغیر دستاویزات, وداؤٹ اینی ڈاکیومنٹ ان کو پاکستان کی کسٹڈی میں دے دیا گیا ہے, اور 2 فروری کو وہاں سے ان کو نکال کے کراچی منتقل کیا گیا ہے. تو اب یہ باقاعدہ طور پہ پاکستان کے حوالے کر دیے گئے ہیں. یہاں پہ ابھی تک یہ معلوم نہیں ہوا کہ آیا ان کے خلاف کیا الزامات ہیں, کس جگہ کے اوپر یا کس کیس کے اندر یہ مطلوب ہیں جس کی وجہ سے گرفتاری ہوئی ہے. کیونکہ عام طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف ممالک کے درمیان مجرمان کی حوالگی کا معاہدہ ہوتا ہے. جو لوگ جن کے اوپر الزام ہوتا ہے تو ان کے درمیان معاہدہ ہوتا ہے, تو آپ اس قسم کی وہ ہوتا رہتا ہے. یہ کوئی ان یوزول بات نہیں ہے کہ اگر امریکہ کہہ دے کہ ہمیں وہ شخص چاہیے تو وہ ایویڈنس شیئر آپ سے کرے اور آپ اس کے حوالے کر دیں, یا پاکستان کسی ملک سے کہے. اس قسم کی بہت ساری مثالیں ماضی کے اندر موجود ہیں جہاں پہ ممالک آپس میں ایسے اشخاص کا, ایسے لوگوں کا جو کرمنل ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو ہوتے ہیں, چاہے وہ کوئی پرسنل لیول کا کرائم ہو یا اسٹیٹ لیول کا کرائم ہو. کرائم تو ہر کوئی اسٹیٹ کے خلاف ہی خیر ہوتا ہے, تو ان کی ہوتا ہے. لیکن اس چیز کو لے کے اب وہاں کا ایک پورے پروسیس کے ذریعے پاکستان نے متحدہ عرب امارات سے معاملہ اٹھایا ہوگا, اور ان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے اس کو کراس چیک کر کے گرفتار کر کے پھر پاکستان کے حوالے کیا, جو ایک پروسیس ہوتا ہے. اب جناب یہ فرما کیا رہے ہیں یہ سارے لوگ کہ ان کی جان کو خطرہ ہے پاکستان کے اندر, ممکنہ طور پہ وہ مار دیے جائیں گے. پہلی بات یہ ہے کہ ان میں سے کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ جو پاکستان ثبوت لے کے آئی, یا پاکستان نے جو ثبوت یو اے ای کے ساتھ, کیونکہ یو اے ای کو ہمارا چھوٹا بھائی تو نہیں ہے نا جس کو ہم دباؤ میں ڈالیں اور ہماری بات مان جائے, ایک آزاد ملک ہے. تو اب انہوں نے یہ اس شخص کو حوالے کرنے کے بعد باقاعدہ جو لوگ ہیں وہ ٹویٹر کے اوپر عبدالحفیظ زہری کو لے کے نہ صرف ٹرینڈ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں بلکہ ٹویٹس داغ رہے ہیں, اور ان کا خیال یہ ہے جی اب یہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے, اس کی لائف جو ہے وہ رسک پہ آ گئی ہے, اس کو ایگزیکیوٹ کیا جائے گا. لیکن اس سارے معاملے کے اندر ان کا ڈر اور خوف کیا ہے جس بنیاد پہ وہ سارا ڈرامہ رچا رہے ہیں. ان کا خیال یہ ہے کہ جس طرح ہم افغانستان کے اندر بیٹھ کے تماشا کر رہے تھے, افغانستان نے گرفتاریاں شروع کر دی, ایران کے اندر تماشا لگا رہے تھے اور پاکستان ایران کے حوالے سے کنسرنڈ ہے, اور پھر یو اے ای کے اندر آپ بیٹھے ہوئے تھے اور یو اے ای کے حوالے سے بھی پاکستان نے ان کو کہا تو آپ کی گرفتاریاں شروع ہو گئی. تو اب آپ کہیں بیٹھ کے یہ گندا دھندا نہیں چلا سکیں گے, آپ پاکستان کی ریاست کے خلاف اقدامات نہیں کر سکیں گے. جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی کنکلوژن یہ ہے یا آپ کا مدعا یہ ہے کہ آپ کسی جگہ پہ اب محفوظ نہیں ہیں یا پاکستان کے اداروں کی پہنچ سے باہر نہیں ہیں.
اسی لیے ان کا خیال یہ ہے کہ اگر یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا تو اس نیٹ ورک کو چلانا اور پاکستان سے بچنا، ان ممالک کی نظروں سے بچنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا. لیکن یہ پاکستان کے لیے محمد بن زیاد عمران خان کے رابطوں کا پہلا مثبت نتیجہ ہے، جو کہ جتنا خوش آئند کہا جائے وہ غلط ہوگا. مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کو فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. خدا حافظ.